آیات پڑھ کے پہلے پیئیں گے بسم اللہ, اور حدیث ہے کہ بہتر ہے کہ تین سانس میں پینا, بہتر ہے کہ تین سانس میں. چلو بسم اللہ. تین سے زیادہ لینا ہے تو, تین سے زیادہ سانس لینا ہے تو لے سکتے, ایسا نہیں کہ سانس رکے تین ہی لینا ہے. تین سے کم بہتر نہیں ہے. حالانکہ ایک حدیث میں دو کا بھی مینشن ہے, اور حقیقت میں ایک کا بھی مینشن ہے, کبھی کم پانی ہے بھائی, ابھی تین میں کیسے ہوگا. تو وہ ایک کا بھی ایک حدیث میں, لیکن بہتر ہے تین. لیکن تین سے زیادہ ہو تو ہو سکتا ہے, تین سے کم ہونا لیس پریفریبل ہے. سانس اندر نہیں لینا ہے. یس اوکے. اور کیا رول ہے اس میں؟ الحمدللہ. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.